بسم الله الرحمن الرحيم والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما صدق الله العظيم. اس قرآن کی آخری رکوع کی آیت ہے, اس میں عباد الرحمن, رحمان کے بندے, ان کی صفات بیان کی گئی ہیں, یا ان کے صفات میں یہ صفت بیان کی جا رہی ہے کہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے, اللہ کے ساتھ کسی کو مد مقابل نہیں ٹھہراتے, اور نہ کسی جان کو نہ قتل کرتے ہیں, اور نہ وہ زنا کرتے ہیں. جو بھی یہ کام کرے گا وہ بہت دور گناہ میں جا پڑے گا. یہ حدیث جو آ رہی ہے وہ اسی تین گناہ کے تعلق سے آ رہی ہے, تو میں نے یہ آیت تلاوت کی ہے. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رجل يا رسول الله اي الذنب اكبر عند الله قال ان تدل لله ندا وهو خلقك قال ثم اي قال تقتل ولدك خشيه ان يتم معك قال ثم اي قال ان تزاني حليلتك حليله جارك فانزل الله تبارك وتعالى تصديقها والذين لا يدعون مع الله إلهًا آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. متفق علیہ حدیث. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, ایک شخص نے اللہ کے سے سوال کیا, یا رسول اللہ, اللہ کے سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, جس اللہ نے تم کو پیدا کیا تم اس کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراؤ. پھر اس شخص نے پوچھا, اس کے بعد کون سا گناہ بڑا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم اپنی اولاد کو اس خیال سے قتل کرو کہ وہ تمہارے ساتھ کھانا کھائے گی. جس دن اس کے بعد کون سا بڑا گناہ ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنے ہمسائے کی بیوی سے زنا کرو. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ سرکار دو عالم کی اسی ارشاد کی تصدیق میں یہ آیت نازل ہوئی, یہ وہ بندگان خاص ہیں جو اللہ کے سوا کسی کو معبود قرار نہیں ٹھہراتے, کسی جان کو نہ قتل نہیں کرتے جس کو اللہ نے حرام ٹھہرایا ہے, اور نہ زنا کرتے. جو کوئی ایسا کرے گا وہ گناہ کے وال میں پھنس جائے گا. حدیث کی تشریح. حضرت عبداللہ بن مسعود کی کنیت ابو عبد الرحمن ہے, قدیم الاسلام ہیں, بعض نے کہا چھٹے مسلمان ہیں, جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لگے رہے, یہاں تک کہ لوگ ان کو ان کے گھر کا آدمی سمجھتے تھے. صاحب النعلین والوسادت, اللہ کے رسول کی جوتیاں اور آپ کا تکیہ آپ کے پاس ہوا کرتا تھا. سفر ہو یا حضر ہو, آپ جو ہے آپ کو وضو کراتے تھے اللہ کے رسول کو, جوتیاں دیتے تھے, سونا چاہتے تو تکیہ دیتے تھے, وضو, جائے نماز, مسواک آپ کی خدمت میں تھی, اللہ ان کی خدمت میں تھی اللہ کے رسول کی. حضور کے رازداں بھی تھے. حبشہ کی طرف ہجرت کی, پھر بدر میں شریک ہوئے, بعد کے تمام غزوات میں شریک رہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کی جنت ہونے کی شہادت دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, رضیت لامتی ما رضی اللہ ابن ام عبد, ان کی کنیت تھی ام عبد, ابن ام عبد, میں اس سے راضی ہوں جس سے ابن عمد نے عبداللہ مسعود راضی ہیں, اور سخت تو لہا, میں اس سے ناراض ہوں جس سے عبداللہ مسعود ناراض ہے. دیکھیے حدیث میں آتا ہے, اشب ناسی سمتن دلن حدین بن وسلم ابن ابن عمد, اللہ کے اس سے عادات میں, اخلاق میں, سیرت میں کوئی شخص بالکل ہو بوشہ تھا تو عبداللہ مسعود تھے. اب شعر بیان کریں تو میں بیان کر رہا ہوں حدیث کی راوی کا بیان. تو عبداللہ بن مسعود ہماری ساری فقہ جو ہے انہی کی. فقہ حنفیہ کیا ہے؟ فقہ حنفیہ کی پوری بنیادی عبداللہ بن مسعود ہے. ان کا یہ حال ہے. اب یہ لوگ اعتراض کرتے ہیں فقہ حنفیہ پر, دین کو اتنا قریب سے سمجھنے والے, اللہ کے سے جو ہے تمام چیزوں کو سیکھنے والے, ہاں پھر اللہ کے سے تصدیق, اللہ کے کیا شہادت دی ان کے بارے میں, دیکھ رہے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اہل کوفہ سے فرمایا کہ میں نے اپنے آپ پر تم کو ترجیح دے دی ہے, ابن مسعود کو تمہارے پاس بھیج رہا ہوں.
کنیفو ملیون علمن، یہ ایک علم کا بھرا ہوا کمرہ ہے، یہ فرمایا انہوں نے، عبد المسکوب نے فرمایا کہ یہ علم کا بھرا ہوا کمرہ. 32 ہجری میں مدینہ میں انتقال ہوا اور جنت البقیع میں مدفون ہوئے. اس وقت آپ کی عمر 60 سال سے کچھ زیادہ تھی. تو حدیث ایو زن بن اکبر، تو گناہ کیا ہے معلوم آپ کو؟ کون سا گناہ؟ گناہ جس سے اللہ اور رسول کی نافرمانی ہوتی ہے. کل آپ کے سامنے آئی جن باتوں کو درست کرنے کو دیا اس کو نہیں کرنا، جس کو منع کیا اس کو کرنا، اس کو کرنے کو اس کو نہ کرنا. گناہ کی ایک قسم ہے جو بغیر توبہ اور معاف نہیں ہوتی، وہ کفر ہے. دوسری قسم جس کی مغفرت کی استغفار اور امید استغفار و حسنات کے ذریعے کی جا سکتی ہے، جو چھوٹے گناہ ہیں، بڑے گناہ کے ذریعے سے، بڑے اعمال کے ذریعے سے، نیک اعمال کے ذریعے سے ہو، اس کا کفر ہو جاتا ہے. تیسری قسم ہے جو اللہ کی مشیت کے تحت ہے، جو توبہ اور بغیر توبہ دونوں محفوظ سکتے ہیں، وہ حقوق اللہ، اللہ کے حقوق. چوتھی قسم گناہ کی وہ ہے جو بدلہ دینے یا معاف کرانے کے بغیر معاف نہیں ہوتے، وہ حقوق العباد ہے. تم اللہ کے ساتھ کسی کو ند، ند کے معنی مد مقابل کہتے ہیں، اکویلنٹ، مد مقابل اللہ کو کوئی ہو سکتا ہے؟ اللہ کو اس نے پیدا کیا، ساری کائنات کو پیدا کیا، انسان کو پیدا کیا، انسان کو پرورش کر رہا ہے، زمین آسمان کا نظام چلا رہا ہے، اس کے برابر تم نے قرار دیا کسی کو؟ تو ندن ای مثلاً و نذیراً فی الدعائی والعبادتی. کفر کی اقسام میں شرک کو خاص بیان فرمایا، اس لیے ان شرک لظلم عظیم، اس لیے شرک کو عظیم ظلم کہا گیا. وہ خلق شرک کی مزید شناخت و قباحت کے بشارہ کیا، تم نہ تھے، اس نے تم کو وجود بخشا، جب بولنے لگے تو شرک کیا. سب سے بڑا گناہ یہ اللہ کے نزدیک. ثم ایون، یعنی سے پوچھا اس کے بعد کون سا ہے، یعنی اس گناہ کے بعد دوسرا گناہ. ایو تراخی کے لیے، مراد جو ہے تراخی فی الاخبار کے لیے. تقتل الولد، کہ اپنے لڑکے، اپنے اولاد کو تم قتل کرو، معصوم بچے کو. پھر قتل بھی اس بدترین انداز سے گویا کہ اس زمانے میں کرتے تھے، خاص طور پر لڑکیوں کو زندہ دور کرتے تھے. لڑکی پیدا ہونا جو ہے ان کے لیے آر کے بعد تھی، سوچتا تھا کیا رکھوں اس کو، یہ زندہ دور کر دوں. تو ایک سبب اس کا یہ بھی تھا کہ جو ہے یہ ہمارے ساتھ کھائے گی. خوف رزق سے قتل کرنا، میرے ساتھ بیٹھ کر کھائے گا، اللہ تعالیٰ کو راضی نہ سمجھنا، یہ چوتھا جرم ہے. معصوم بچے کو قتل کرنا، پھر بے گناہ قتل کرنا، یہ تیسرا جرم ہے. سلے رحمی کو نظر انداز کرنا، چھوٹے بچے سے سلے رحمی کرنا چاہیے تھا، یہ پانچواں جرم ہے. اس لیے شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ قرار دیا گیا. زمانۂ جہالت میں دو قسم کے عرب اولاد قتل کرتے تھے، ایک تو جو فی الحال غریب تھے، ان کو اولاد کے پالنے کا غم تھا. قرآن حکیم نے فرمایا لا تقتلوا اولادکم نحن من املاق، تم افلاس کے خوف سے اولاد کو قتل مت کرو، ہم ان کو بھی رزق تم کو بھی دے دیں. پہلے ان کو فرمایا ہم تم کو بھی دیتے ہیں، اس کو بھی رزق دیتے ہیں. اولاد کے کھانے کو مؤخر کیا کیونکہ ان کو فی الحال اپنے کھانے کی فکر تھی. اسی وہم کو دور کرنے دو جگہ آیت آئی، لا تقتلوا اولادکم من املاق، اولاد کو مت کرو، نحن نرزقکم، تم کو دیتے ہیں ان کو بھی دیتے ہیں. پھر دوسری جگہ فرمایا لا تقتل اولادکم خشیۃ الاملاق، افلاس کے خوف سے اولاد کو قتل کرو، نحن نرزقکم، ان کو بھی ہم دینے والے ہیں، تم کو بھی دینے والے. یہاں اولاد کے کھلانے کو مقدم کیا ہے کہ تم کو ان کا خوف زیادہ لگا ہوا ہے، تو ہم ان کو بھی رزق دیں گے، تم کو بھی فی الحال دے رہے ہیں. یہ قرآن کریم کی عظیم بلاغت اور عجیب اسلوب بیان ہے. آئیں یا تمام ماں کا کہ تیرے ساتھ کھائے، یہ قاعدے اعتراضی نہیں ہے تو بلکہ اتفاقی. لوگ اسی وجہ سے اولاد کو مارتے تھے. یہ مزید شناخت و قباحت ظاہر کرنے کے، تیرے پیالے میں تیرے جگر گوشن میں ہاتھ ڈالا تو اس کو قتل کر دیا، شرم کر، ڈوب مر جاؤ. تو اب جو ہے فیملی پلاننگ کا جو نظریہ ہے وہ اسی لیے، بچے زیادہ ہو تو کہاں سے کھلائیں گے، پاپولیشن زیادہ ہو تو کیا کرنا چاہیے، سورسز کہاں سے لائیں گے، تو یہ نظریہ اسی لیے بنیاد پر ہے. تو دوسرے لوگ تو کیا بھی کریں چاہے، لیکن مسلمانوں کو تو کبھی اس کی طرف خیال نہیں کرنا چاہیے. اللہ ہی رازق ہے، ہمارا رازق ہے، اور ہماری کتنی اولاد سے اللہ رازق ہے، ساری کائنات کا رازق ہے، رب العالمین ہے وہ، رب المسلمین نہیں بلکہ رب العالمین کا الحمد للہ رب العالمین. کیا فرمایا؟ اللہ رب العالمین ہے، معلوم ہے. تیسرا جو گناہ ہے، اس نے پوچھا سوال کرنے والے نے، انت زانی حلیلۃ جارک، زنا کے معنی بدکاری کرنا ہے. حلیلہ بیو کہتے ہیں،
تو زنا دو طرف سے ہوتا ہے, حلیلہ حلول سے مراد بیوی ہے, تو پڑوسی کی بیوی سے زنا کرنا, اس کو اکبر القبائر اس میں شامل کیا گیا. ایک تو اس میں زنا ہے, دوسرا اس جگہ جو اس کے پڑوس میں ہے, یہ پڑوس تو حفاظت میں ہوتا ہے, اس کی حفاظت کرتا ہے, تو جو ہے پڑوسی کا حق تھا کہ اس کی حفاظت کرتا, ہاں اس پہ دسترازی نہیں کرتا, اس میں خیانت آ گئی. تیسرا معاشرے کو تباہ ہو جاتا ہے, کیونکہ پڑوسی اگر خائن ہو جائے تو کیا جائے آدمی, چوبیس گھنٹے گھر میں بیٹھ کر دیکھتا رہے, یعنی چور بن جائے تو اس کو اس سے بچا بہت مشکل ہے, پھر آدمی اپنے گھر کا چوکیدار بننا پڑے گا, کسی کام کے لیے باہر جا ہی نہیں سکے گا. تو یہ تین بڑے بڑے گناہ ہیں, وہ گناہ ہے کبیرہ. تو حدیث میں جیسے لوگوں نے پوچھا تو آپ نے بیان کیا گا, اس طرح اب ہمارے لوگوں کا یہ ہوتا ہے ساری چیزیں ایک دم بیان کر دیتے ہیں, ون ٹو تھری فور فائیو, تو یہ بعد میں پوری حدیث جمع کر کے علماء نے لکھا ہے, وہاں جیسے ضرورت پڑتی تھی الگ الگ بیان کرتے تھے اس شخص کے حال پر, جو پوچھنے والا ہے اس کے حال پر اس کے مطابق جو ہے آپ بیان کرتے تھے. تو یہاں صرف تین گناہ بیان کیے, تین ہی کر کے نہیں, ایک جگہ اب یہاں آگے نو ہے, ایک جگہ سات ہے, تو یہ گناہ کبیرہ جو ہے ایک تین یا نو میں جو ہے اس میں نہیں ہے, بلکہ محیط نہیں ہے, بلکہ بے شمار گناہ گناہ ہے. تو اب تو گناہ کبیرہ کی تعریف جو ہے آپ کے سامنے بہت الگ آئی ہے, تو بعض لوگوں نے کہا کہ کوئی گناہ صغیرہ ہی نہیں, کیونکہ اللہ کے نافرمانی ہے, اللہ سب سے بڑا ہے, لیکن گناہ کا ایک دوسرے سے اگر لحاظ کر دیکھا جائے, ایک دوسرے میں توازن, ایک دوسرے میں موازن کر دیکھا جائے, تو ایک گناہ بڑا اور چھوٹا ہے, اس لیے تو اللہ کی نافرمانی کوئی چھوٹی نہیں ہو سکتی. یاد رکھ, تو بہرحال یہ تین بڑے بڑے گناہ ہیں جس میں اکثر لوگ مبتلا ہیں, اکثر لوگ مبتلا ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو سارے گناہ سے نہ صرف آخرت کی زندگی تباہ ہوتی ہے بلکہ دنیا کی زندگی بھی تباہ ہوتی ہے. یاد رکھو کل بات آپ کے سامنے آئی تھی, گناہ کرنے سے آخرت کی زندگی تباہ ہوتی ہے, آدمی توبہ نہ کرے, اس توبہ استغفار نہ کرے, ایسے ہی مر جائے تو آخرت کی زندگی تباہ ہونے کا تو یقین ہی ہے, لیکن دنیا کی زندگی بھی تباہ ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ سب لوگوں کو ہر قسم کے گناہ سے بچ کر زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.